अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी साहब, एक सवाल आपकी खिदमत में अर्ज़ है, इसका जवाब इरशाद फरमाइए। जी। फसाद और इस्लाह ये दो मुख्तलिफ़ किस्म के लफ्ज़ हैं, तो शरीयत में इनका मफ़हूम वादिया फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। कलाम मजीद फुरक़ान हमीद बुरहान रशीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वला तासौ फिल अर्दि मुफ़सिदीन, और तुम ज़मीन के अंदर फसादी बनकर मत फिरो। मतलब क्या हुआ? इस्लाही बनकर फिरो, फसादी बनकर ना फिरो। फसादी बिगाड़ करने वाला, फसादी तबाह बर्बादी का बायस बनने वाला, फसादी किसी शय को तार तार करने वाला, फसादी किसी शय को रेजा रेजा करने वाले को कहेंगे आम लफ्ज़ों में तो यही है। और इस्लाही किसी शय को सुधारने वाला, किसी शय को अच्छा करने वाला, किसी शय के अंदर बिगाड़ की बजाय दुरुस्तगी करने वाला। ज़ाहिर ज़मीन के बारे में है, तो इसका मतलब यह है कि ज़मीन के अंदर मुस्लिह बनकर फिरो, मुफसिद बनकर ना फिरो। अच्छे अच्छे काम करने वाले बनो, बुरे काम करने वाले मत बनो। ये है इसका मतलब। अब इस्लाम के अंदर, मजहब इस्लाम में, दीन में जो बात हमें सिखाई और जिस चीज़ का उसने हमें दर्श दिया कि दीन ने इस्लाह का हमें कितना दर्श दिया। दीन में कहीं भी बिगाड़ नहीं है, दीन में कहीं भी फसाद नहीं है, दीन के अंदर कहीं भी जो है बगावत नहीं है, बगावत पर उकसाना नहीं है, दीन में कहीं भी दंगा फसाद नहीं है, इस्लाह ही इस्लाह पाई जाती है। आप ये अंदाज़ा फरमाएं, जिस दीन में जानवरों पर रहम का हुक्म दिया गया, जिस दीन में जानवरों पर रहम किया गया, और जिस दीन में जानवरों पर रहम करने को कहा गया, उस दीन के अंदर दहशतगर्दी का हुक्म कैसे दिया जा सकता है? उस दीन के अंदर फसाद का हुक्म कैसे दिया जा सकता है? उस दीन के अंदर बिगाड़ का हुक्म कैसे दिया जा सकता है? इसकी हजारों मिसालें हैं हमारे पास। मुख्तसर से वक्त के अंदर चंद एक मिसालें अर्ज करूंगा। मशहूर वाक़या है, हदीस मुबारका के अंदर आता है कि एक सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी, उनके पास एक ऊँट था। मदारिजुन नबूवत के अंदर शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस वाक़े को जिक्र फरमाया। आप फरमाते हैं कि वो ऊँट, उसने ना अपने मालिक का जीना दो भर किया हुआ था, जिसको हम अपने लफ्ज़ों में कहते हैं कि जीना हराम किया हुआ था। तो वो हुजूर की बारगाह में आया, अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मेरा ऊँट है उसने मेरा जीना हराम किया हुआ है, वो किसी के हाथ ही नहीं आ रहा। ऊँट मेरा है, मेरे भी नहीं हाथ आ रहा, हमें काटने को दौड़ता है, हमें मारने को दौड़ता है, पागल हो गया ऊँट। या रसूलल्लाह को दम फरमा दें, कोई इस पर कोई रहम फरमाएं, इस पर कोई, इसको कोई बात बताएं, इसको कहें, समझाएं। सहाबा को भी पता था कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों को भी समझा सकते हैं, क्योंकि रहमतुल लिल आलमीन जो हुए मेरे महबूब, रहमतुल लिल आलमीन, चूँकि तमाम जहानों के लिए मेरे महबूब रहमत बन के तशरीफ लाए, तो सहाबा का भी ये यकीन था कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस ऊँट के पास जाएंगे तो वो भी रहमत की नज़र में आके वो भी रहीम व करीम बन जाएगा। ये सहाबा का अकीदा था। तो आकर फरमाया, चलो मुझे ले चलो ऊँट के पास। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ ले गए तो सहाबा वहाँ पे और भी जमा थे। अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, गुजारिश ये है कि ऊँट पागल हुआ है, आप इस बाग के अंदर मत तशरीफ़ ले जाइएगा, वरना आपको भी नुकसान पहुँचा सकता है, यहाँ पे कोई और नहीं है। हुजूर ने फरमाया, तुम मुझे छोड़ दो, तुम पीछे हट जाओ सारे। जब सारे पीछे हट गए तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उस ऊँट ने देखा तो दौड़ता हुआ हुजूर के पास आया। सहाबा डर गए कि शायद कि ये ऊँट प्यारे आका को नुकसान न पहुँचा दे। जब वो ऊँट आया
صحابہ یہ سوچ رہے تھے کہ اونٹ حضور کو نقصان پہنچانے آ رہا ہے، لیکن وہ جس کو اللہ نے غیب کا علم عطا فرمایا اس کو پتہ تھا کہ یہ میری محبت میں کھینچا چلا آ رہا ہے۔ جو ہی وہ اونٹ آیا اور حضور کے قدموں میں گر گیا، عالم یہ تھا جو حدیث مبارکہ کے اندر جو یہ بات لکھی ہوئی ہے، عالم یہ تھا، منظر یہ تھا، وہ خوبصورت نظارہ یہ تھا، وہ خوبصورت انداز یہ تھا کہ توجہ، خوبصورت انداز یہ تھا کہ وہاں پہ وہ اونٹ حضور کے قدموں میں گر گیا، قدموں میں گر کر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کو ایسے چھو رہا ہے جیسے ایک بچہ اپنے بزرگوں کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ لاڈ کرتا ہے، اپنی زبان مار رہا ہے، اپنا سر مار رہا ہے، حضور کے قدموں میں پڑا ہوا ہے، منہ رکھ کے پڑا ہوا ہے، پیارے آقا اس کو تھپکیاں دے رہے ہیں اور وہ کچھ بڑبڑا رہا ہے، وہ کچھ بڑبڑا رہا ہے، حضور یہ سن رہے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد جب وہ باتیں ہو گئیں، قربان جائیں اس رحمت للعالمین نبی پر کہ جو جانوروں کی بولیاں بھی سمجھتے ہیں، پھر سمجھتے نہیں، پھر جانور بھی حضور کی بات کو سمجھتے ہیں۔ حضور نے بلایا مالک کو، ادھر آؤ بات سنو، یہ اونٹ شکایت کر رہا ہے کہ یا رسول اللہ یہ میرا مالک مجھ سے کام زیادہ لیتا ہے لیکن مجھے کھانا کم دیتا ہے، کام زیادہ لیتا ہے، اس لحاظ سے مجھے کھانا نہیں ملتا، یا رسول اللہ میں کس کو جا کے شکایت کروں، آپ بھی تو میرے سننے والے ہیں۔ حضور نے فرمایا بات سنو، اونٹ کو اپنے پاس اگر رکھنا چاہتے ہو تو اس کو پیٹ بھر کے کھانا کھلاؤ گے، ورنہ یہ اونٹ مجھے فروخت کر دو، میں لینے کے لیے تیار ہوں۔ یا رسول اللہ آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا، قربان جائیں حضور کی ذات پر، حضور تو اتنے رحیم و کریم و شفیق ہیں۔ بڑا مشہور واقعہ ہے، واقعہ ہدنی کا واقعہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی نے ایک ہدنی کو اپنے قبضے میں کیا ہوا تھا، وہ ہدنی اس کے یہودی کے قبضے میں تھی، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزر ہوا تو پیارے آقا اس یہودی کے پاس آ گئے، حضور نے فرمایا یہ ہدنی اس نے مجھے بلایا، یہ کہتی ہے یا رسول اللہ میرے بچے وہاں پہ میرے دودھ پینے کا انتظار کر رہے ہیں، یا رسول اللہ آپ اس کو کہیے کہ مجھے چھوڑ دے، میں دودھ پلا کے واپس آ جاؤں گا۔ حضور نے فرمایا تم اس کو چھوڑ دو۔ اس نے کہا کیا ہو گیا آپ کو، کبھی جانور بھی واپس آئے؟ حضور نے فرمایا آئے گی، میں بیٹھا ہوا ہوں یہاں پہ۔ اب وہ ہدنی کو اس نے چھوڑ، اس نے کہا جی میں تالی بجاؤں گا، میں مذاق اڑاؤں گا۔ اس کے دل میں اور کچھ تھا، ہدنی چلی گئی، تھوڑے عرصے کے بعد جتنا ٹائم تقریباً اس کو چاہیے تھا ابھی اتنی دیر تک نہیں آئی، دل میں سوچ رہا ہے جی آج تو میں تالی بجاؤں گا، جی آج تو میرا کام ہو گیا، میں کہوں گا دیکھو یہ مسلمانوں کے نبی یہ ایسے ہیں تو ویسے ہیں تو یہ ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد ہدنی خود بھی آ رہی ہے، اپنے بچوں کو بھی پیچھے لیتے آ رہی ہے۔ جب اس یہودی نے یہ منظر دیکھا تو وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا، حدیث مبارکہ میں آتا ہے باقاعدہ۔ اب آپ دیکھیں کہ جانوروں کی وہ بولیاں گویا کہ وہ زبان حال سے یوں کہہ رہی تھی یا رسول اللہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، یا رسول اللہ میری اولاد میرا مال سب کچھ آپ پر قربان ہے۔ سیدھا کریں آپ نے ٹیلا کیا ہوا ہے۔ یہ بات رحیم و کریم کی ہو رہی ہے۔ حضرت جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے اگر دریا کے کنارے بکری کا ایک بچہ بھی فوت ہو گیا، مر گیا بھوک سے، تو مجھے عمر سے پوچھا جائے گا۔ آج جو بات کرنے والا تھا میں فساد کی اور اصلاح کی، اب ایک جنگ کا سامان بنا ہوا ہے پوری دنیا کے اندر، کہتے ہیں تیسری عالمی جنگ لگنے والی ہے۔ اب وہاں پہ دیکھیں صاحب بچے بھی فوت ہو رہے ہیں، وہاں پہ بوڑھے بھی فوت ہو رہے ہیں، وہاں پہ ہر تباہی پڑی ہوئی ہے، کہتے ہیں لاشیں کی لاشیں ایسے روڈ پہ بکھری ہوئی ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ وہاں پہ ہمارا دین، ہمارا اسلام تو جانوروں پر بھی رحم کرتا ہے۔ جنگیں اسلام نے بھی کی، جنگیں اسلام میں بھی ہوئی، لیکن مسلمانوں کے سپہ سالار باقاعدہ طور پر فرمایا کرتے تھے کہ جنگ کرنے جاؤ تو وہاں پہ بوڑھوں کا خیال رکھنا ہے، وہاں پہ بچوں کا خیال رکھنا ہے، وہاں پہ عورتوں کا خیال رکھنا ہے۔ آج دیکھیں گولہ برسا دیا جاتا ہے، بچے بوڑھے جوان، زیادہ تر اس کی زد میں حضور بچے آتے ہیں، بوڑھے آتے ہیں، نوجوان تو بھاگ گئے۔ آج یہی پیغام ہے تمام دنیا کے لیے کہ خدا را رحم کریں، یہ اصلاح کی کوشش فرمائیں، فساد کی کوشش مت کریں۔ اسلام امن کا درس دیتا ہے، اسلام رحیم و کریم رحم کرنے کا حکم دیتا ہے، رحم کرنے کی تربیت دیتا ہے۔
رحم کرنے کا پیغام دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اصلاح کرنے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو درستگی کی توفیق عطا فرمائے، بگاڑ سے بچنے اور فساد سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔